नासिर की आंख खोली तो उसने खुद को रस्सियों से बंधा हुआ पाया। उसके हाथ पीछे की तरफ करके बांधे गए थे। वो एक छोटा सा कमरा था जिसमें वो उस वक्त कैद था। नासिर के सामने एक तपाई पड़ी हुई थी जिस पर शीशे का एक जग और 2 गिलास मौजूद थे। नासिर को याद नहीं आ रहा था कि वो उस कमरे में कैसे पहुंचा और किसने उसे रस्सियों से बांधा था। उसने याद करने की बहुत कोशिश की मगर उसे कुछ याद ना आया। अचानक नासिर की नाक से किसी चीज के जलने की तेज बदबू टकराई। वो बदबू दूसरे कमरे से आ रही थी। नासिर ने हाथों को हिलाकर देखा। इधर उसने अंदाजा लगा ही लिया कि रस्सी काफी मजबूती से बंधी हुई है। वो अपनी आंखों को इर्द गिर्द घुमाने लगा। उसे आज़ादी की कोई राह नजर न आई। ये मैं कहाँ फंस गया, वो बुड़बुड़ाया। वो बचाओ बचाओ की आवाज़ें लगाता रहा। फिर उसे अंदाज़ा हो ही गया कि वो ऐसी जगह बंधा पड़ा है जहाँ से उसकी आवाज़ किसी तक नहीं पहुँच सकती। दूसरा अंदाज़ा उसने ये लगाया कि दूसरे कमरे की तरफ काफ़ी ज़ोरों की आग भड़क रही थी। अचानक इस मुश्किल वक्त में उसके जहन ने एक तरकीब सोची। वो बंधी हुई हालत में जैसे तैसे घिसटता हुआ उस तपाई तक पहुंचा। करीब पहुंचने पर लात की जोरदार ज़रब से उसने तपाई को नीचे गिरा दिया। तपाई के फर्श पर गिरने से जग और गिलास टुकड़ों में बट गए तो दोबारा घिसटता हुआ शीशे के टुकड़ों के करीब आया। उसने अपना रुख दूसरी तरफ किया। उसके हाथ पुश्त पर बंधे पड़े थे। उसने बहुत मुश्किल तरीके से पुश्त के बल लेटकर शीशे का एक बड़ा टुकड़ा अपने हाथ में पकड़ लिया और कलाई पर बंधी रस्सी पर फेरने लगा। नतीजतन काफी तगोदो के बाद हाथ पर बंधी रस्सी को काटने में कामयाब हो गया। आग दरवाजे को जलाने के बाद कमरे में दाखिल हो चुकी थी। नासिर हैरान और परेशान निगाहों से भड़कती हुई आग को देख रहा था। बाहर निकलने का सिर्फ यही एक रास्ता था जिसे आग ने अपनी गिरफ्त में ले रखा था। काफी कोशिश और उछल कूद के बावजूद भी आग ने नासिर को काफी झुलसा कर रख दिया था। उसकी चीखें कुर्बो जवार को दहलाने लगी थी। इंस्पेक्टर साहब, नासिर का जिस्म काफी हद तक झुलस चुका है। अभी वो खतरे में है, डॉक्टर फराज ने इंस्पेक्टर अहमद को बताते हुए कहा। इंस्पेक्टर अहमद ने गहरी सांस खींची। इसका मतलब है कि मैं अभी उनका बयान नहीं ले सकता। बयान? इंस्पेक्टर साहब, कैसी बातें कर रहे हैं आप? अभी तो यह भी नहीं मालूम कि वो जिंदा बचेंगे भी कि नहीं, और आप हैं कि बयान की बात कर रहे हैं, डॉक्टर फराज ने उज़र बताते हुए कहा। ठीक है डॉक्टर, वैसे कब तक उम्मीद है कि वो होश में आ जाएंगे? इंस्पेक्टर ने पूछा। अगर ये 24 घंटों के अंदर अंदर होश में आ गए तो ठीक, वरना खतरे की बात है, डॉक्टर फराज ने इंस्पेक्टर को आगाह किया। और इनकी बीवी? इंस्पेक्टर ने पूछा। वो तो जलकर कोयला बन चुकी हैं, डॉक्टर ने अफसोसनाक लहजे में कहा। लेकिन इंस्पेक्टर साहब, एक बात की मुझे हैरत है। वो क्या? इंस्पेक्टर ने पुरतशवीश लहजे में पूछा। आखिर ऐसा कैसे हुआ? नासिर साहब का पूरा बंगला जल गया, दोनों मियाँ बीवी उस आग में झुलस गए। ऐसा पत्थर दिल इंसान कौन था जिसने जीते जी दोनों मियाँ बीवी को आग की नजर कर दिया? डॉक्टर फराज ने परेशान कुन लहजे में कहा। जिसने भी ये काम किया है मैं उसका जरूर पता लगाकर रहूंगा और उसको कैफिर किरदार तक जरूर पहुंचाऊंगा, इंस्पेक्टर ने पुख्ता लहजे में कहा। डॉक्टर साहब, मुझे मिसिज नासिर की पोस्टमार्टम रिपोर्ट कब तक मिलेगी? इंस्पेक्टर ने एक मरतबा फिर पूछा। आज शाम तक मिल जाएगी, डॉक्टर ने कहा। तो इंस्पेक्टर ने इस बात में सर हिला दिया। वो अस्पताल से बाहर आए और अपनी जीप में बैठकर जीप स्टार्ट की और गियर लगाकर जीप आगे बढ़ा दी। जल्द ही वो नासिर के कोयला बने बंगले पर पहुंच चुका था। बंगला काफी हद तक जल चुका था। इंस्पेक्टर को मिलने वाले सबूत काफी हद तक मिट चुके थे। वहां मौजूद पुलिस एहलकारों ने बंगले के चारों तरफ वार्निंग पट्टी खींच दी थी। उस पूरे बंगले के गिर्द लोगों का काफी हुजूम था। इंस्पेक्टर वार्निंग पट्टी क्रॉस करके आगे बढ़ा तो कांस्टेबल मुराद उसके करीब आया। कुछ पता चला? इंस्पेक्टर ने मुराद से पूछा। जी सर, फिंगरप्रिंट्स के अमले को काफी हद तक फिंगरप्रिंट्स मिले हैं। इर्द गिर्द के लोगों से भी थोड़ी बहुत मालूमात मिली हैं, मुराद ने बताते हुए कहा। कैसी मालूमात? इंस्पेक्टर ने पूछा। दोनों मियाँ बीवी एक दूसरे से बहुत मोहब्बत करते थे और वो दोनों इस दुनिया में अकेले थे। बाकी मालूमात आपको नासिर साहब के ऑफिस का अमला दे देगा, मुराद ने कहा। जल्द ही इंस्पेक्टर का नासिर की पर्सनल सेक्रेटरी से आमना सामना हो गया। मिस जाहिदा, क्या आप ये बता सकती हैं कि ये किसका काम हो सकता है? इंस्पेक्टर ने जाहिदा से पहला सवाल किया। नहीं इंस्पेक्टर साहब, मेरा इस मामले में कोई अंदाजा नहीं है, जाहिदा ने नफी में सर हिलाते हुए कहा। उनका कोई दुश्मन? इंस्पेक्टर ने दूसरा सवाल किया। इंस्पेक्टर साहब, उनका कोई दुश्मन नहीं था, वो तो इंसान के रूप में फरिश्ता थे, यह कहते हुए जाहिदा की आवाज भर आ गई। ये तो तुम गलत कह रही हो,
इंस्पेक्टर ने बगौर जाहिदा की तरफ देखते हुए कहा। क्या इंस्पेक्टर साहब? जाहिदा ने हैरानगी से पूछा। यही कि नासिर साहब का कोई दुश्मन नहीं है। ये काम कोई दोस्त तो नहीं कर सकता। इंस्पेक्टर ने पॉइंट की बात की। हो सकता है इंस्पेक्टर साहब ये किसी दोस्त का ही काम हो। इस मर्तबा जाहिदा ने भी पॉइंट की बात की थी। ये की ना तुमने पते की बात, तो तुम्हारे ख्याल में वो दोस्त कौन हो सकता है? इंस्पेक्टर ने जानना चाहा। ये तो आपका काम है इंस्पेक्टर साहब। फिलहाल मैं कोई अंदाजा नहीं लगा सकती, जाहिदा ने कहा। जाहिदा काफी तेज मालूम होती थी, तभी तो वो इंस्पेक्टर के सवालों का जवाब उसी के अंदाज में दे रही थी। तुम कोई खास बात तो उनके मुतालिक जानती होगी, क्योंकि तुम उनकी पर्सनल सेक्रेटरी रही हो, इंस्पेक्टर ने चुपते हुए लहजे में कहा। इंस्पेक्टर साहब, मैं आपको एक बहुत अहम खबर दे सकती हूँ, जाहिदा ने मुस्कुराते हुए कहा। तो इंस्पेक्टर का दिल चाहा कि वो थप्पड़ों से जाहिदा का मुंह सुर्ख कर दे। वो काफी देर से फजूल बातों से उसे उलझा रही थी, लेकिन काम की बात नहीं बता रही थी। क्या अहम खबर है, बताओ, इंस्पेक्टर ने अपना गुस्सा जब्त करते हुए कहा। नासिर साहब 2 माह से काफी परेशान थे। वो उखड़े उखड़े रहते थे और मीटिंग्स भी कम ही अटेंड करते थे। फोन पर किसी से झगड़ते रहते थे। उनका मूड ऑफ रहता था। ऐसा लगता था जैसे कोई उन्हें फोन पर धमकियां दे रहा हो। मैं उस दिन ऑफिस में उनके सामने बैठी हुई थी। मैंने कहा, सर खैर तो है? पिछले 2 माह से आप काफी चेंज लग रहे हैं। पहले तो आपका मूड काफी खुशगवार रहता था, लेकिन अब आप। मैंने मायनाखेज अंदाज में बात अधूरी छोड़ दी। मैं उनकी तरफ गौर से देख रही थी। नहीं, कोई ऐसी बात नहीं, जवाबन नासिर साहब हकलाए। घर में मारिया मैडम तो ठीक है ना? मैंने पूछा। हाँ, वो बिल्कुल ठीक है, इस मर्तबा नासिर साहब मुस्कुराए। उसके बाद भी नासिर साहब परेशानी रहते थे, और फिर हादसे से कुछ दिन पहले मैं उनके पास गई, वो फोन पर किसी से झगड़ रहे थे। तुम कुछ भी कर लो, मैं तुम्हें किसी कीमत पर वो रकम नहीं दूंगा, चाहे तुम कुछ भी कर लो। इतना कहकर वो कुछ देर के लिए रुके और दूसरी तरफ की बात सुनने लगे, और फिर बिफरे हुए लहजे में बोले, हाँ हाँ, जान से मार डालो तुम मुझे, कुछ भी हो जाए, मैं तुम्हारी बात किसी सूरत भी नहीं मानूंगा। उन्होंने गुस्से से फोन का रिसीवर क्रेडल पर पटका। सर आप ठीक तो हैं? मैंने पूछा। तुम किस सिलसिले में आई थी? उन्होंने मेरे सवाल को नजरअंदाज करते हुए कहा। सर वो सलामत साहब के साथ आपकी मीटिंग है, वो बताने के लिए आई थी, मैंने संभलते हुए कहा। ठीक है, मैं आता हूं, तुम जाओ, उन्होंने खुश्क लहजे में कहा। तो मैं इस बात में सर हिलाती हुई ऑफिस से बाहर निकल आई। यहां तक कहकर जाहिदा खामोश हो गई। जाहिदा से बड़ी अहम खबर मिली थी। जाहिदा, मैंने तुमसे सबसे पहला सवाल किया था कि क्या तुम बता सकती हो कि यह किसका काम है, और फिर तुमसे पूछा था कि तुम्हें किसी पर शक है। तुमने दोनों सवालों का जवाब मुस्बत नहीं दिया, और अब तुम कह रही हो कि नासिर साहब को कोई फोन पर धमकियां दे रहा था। ये क्या चक्कर है? इंस्पेक्टर ने जाहिदा की तरफ गुस्से से देखते हुए कहा। इंस्पेक्टर साहब, आपने पहला सवाल ये किया था कि यह काम किसका हो सकता है, तो मैं वाकई ये नहीं जानती कि यह काम किसका हो सकता है। दूसरा सवाल आपने ये किया कि नासिर साहब का कोई दुश्मन है, तो नासिर साहब फोन पर बात कर रहे थे, मुझे क्या पता वो कौन था। और मैंने आपसे ये भी कहा कि हो सकता है ये काम किसी दोस्त का हो, लेकिन मैं ये नहीं जानती कि वो दोस्त कौन हो सकता है। तो इंस्पेक्टर साहब, ये काम तो आपका है। जाहिदा के इस जवाब ने इंस्पेक्टर को मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया था, हालांकि वो वक्त ऐसा नहीं था। कोई मजीद अहम बात? इंस्पेक्टर ने पूछा। नहीं इंस्पेक्टर साहब, मैं मजीद कुछ नहीं जानती, जाहिदा ने नफी में सर हिलाया। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया मिस जाहिदा। अगर मुझे मजीद आपकी मदद दरकार हुई तो मैं आपको जहमत दूंगा, इंस्पेक्टर ने कहा। तो जाहिदा ने इस मर्तबा सिर्फ सर हिलाने पर ही इक्तफा किया। उसके बाद इंस्पेक्टर ने नासिर के पड़ोसियों से गुफ्तगू की तो उनसे पता चला कि आग तकरीबन रात के 12 बजे भड़की थी। एक पड़ोसी ने फायर ब्रिगेड के अमले को फ़ोन किया था, लेकिन फायर ब्रिगेड की गाड़ियां पहुंचने से पहले ही आग ने अपना काम कर दिखाया था। नासिर तो जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे की मिसाल के तौर पर बच गया था, लेकिन उसकी बीवी मारिया मर चुकी थी। हैरानगी वाली बात तो यह थी कि इतनी जल्दी आग लगी तो कैसे। ओह, हैरत के बाइस इंस्पेक्टर के मुंह से निकला। यस सर, इसीलिए तो आग ने जल्दी पूरे बंगले को अपनी लपेट में ले लिया था, मुराद ने बताया। तो इंस्पेक्टर समझ जाने वाले अंदाज में असबात में सर हिला दिया। इंस्पेक्टर अहमद का पूरा दिन मसरूफियात की नजर रहा। शाम को वो थाने में आकर बैठा तो मारिया की धमाका खेज पोस्टमार्टम रिपोर्ट उसकी मुंतजिर थी। पोस्टमार्टम रिपोर्ट के मुताबिक मारिया आग लगने से पहले ही खत्म हो चुकी थी। उसे खंजर से कत्ल किया गया था। लेकिन हैरत की बात यह थी कि मारिया 4 माह से हामला थी, और वो बच्चा भी चाकू लगने से ही खत्म हो चुका था। फिंगरप्रिंट्स की रिपोर्ट के मुताबिक नासिर के बंगले से
ماریا کے علاوہ کسی تیسرے شخص کی انگلیوں کے بھی نشان ملے تھے۔ انسپکٹر احمد کو اب یہ پتہ چلانا تھا کہ وہ شخص کون ہو سکتا ہے جو بقول زاہدہ کے ناصر کو فون پر دھمکیاں دیتا تھا۔ باقی اس کیس کا سب سے اہم گواہ ناصر تھا، جو اسپتال میں پڑا زندگی موت کی جنگ لڑ رہا تھا۔ لیکن انسپکٹر کو اسی بات پر نہیں بیٹھنا تھا کہ ناصر کب ہوش میں آئے گا اور وہ اس کا بیان لے گا۔ لیکن ناصر کے ہوش میں آنے تک انسپکٹر احمد کافی ثبوت اور معلومات حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اچانک انسپکٹر کے آفس کا دروازہ کھلا اور کانسٹیبل مراد اندر داخل ہوا۔ اس نے انسپکٹر کو سیلیوٹ کیا۔ ہاں مراد، کیسے آنا ہوا؟ انسپکٹر نے مراد سے پوچھا۔ سر، گلشن کالونی میں ایک شخص کی لاش ملی ہے، مراد نے عجیب خبر سنائی۔ کب؟ انسپکٹر نے حیرانگی سے پوچھا۔ ابھی 10-15 منٹ پہلے سر، مراد نے بتایا۔ انسپکٹر نے گہری سانس لی۔ چلو پھر چلتے ہیں۔ وہ گلشن کالونی کے اس مکان میں پہنچے جہاں لاش موجود تھی۔ لاش ایک خوبصورت نوجوان کی تھی جس کے جسم پر کسی زخم کا نشان نہیں تھا۔ اس کے نوکر نے اسے جگانے کی کوشش کی تھی مگر وہ زندگی کی قید سے آزاد ہو چکا تھا۔ انسپکٹر نے احتیاط سے اس کی تلاشی لی تو آئی ڈی کارڈ کے حوالے سے اس کا نام سلمان تھا۔ وہ 28 سال کا تھا۔ انسپکٹر نے کانسٹیبلز کو اشارہ کیا کہ وہ پورے گھر کی تلاشی لیں۔ کانسٹیبلز فوراً حرکت میں آئے۔ تب تک انسپکٹر نے نوکر کا انٹرویو لینا مناسب سمجھا۔ نوکر اس کے سامنے آ کر بیٹھ گیا۔ ہاں بھائی، کیا نام ہے تمہارا؟ انسپکٹر نے پہلا سوال کیا۔ جی مختار، نوکر نے مؤدبانہ لہجے میں اپنا نام بتایا۔ کتنے سالوں سے یہاں کام کر رہے ہو؟ انسپکٹر نے پوچھا۔ 7 سال ہو گئے جی، یہاں سلمان صاحب کے پاس مجھے کام کرتے ہوئے، مختار نے بتایا۔ تب تو تم اپنے مالک کے دوستوں کے بارے میں بھی جانتے ہوگے اور دشمنوں کے بارے میں بھی، انسپکٹر نے مختار کی طرف بغور دیکھتے ہوئے کہا۔ انسپکٹر صاحب، سلمان صاحب کا کوئی دشمن نہیں تھا، وہ بڑے خوش مزاج اور ہنسی مذاق والے شخص تھے، مختار نے بتایا۔ اور ان کا کوئی دوست؟ انسپکٹر نے مزید پوچھا۔ جی صاحب، دوست تو ان کے کافی تھے، مختار نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ اسی وقت مراد اندر داخل ہوا جس کے ہاتھ میں ایک کالے سے رنگ کا بڑا سا بیگ تھا۔ سر، یہ بیگ ہمیں سلمان صاحب کے ڈرائنگ روم سے ملا ہے، مراد نے وہ بیگ انسپکٹر احمد کے سامنے رکھتے ہوئے کہا۔ کیا ہے اس بیگ میں؟ انسپکٹر نے پوچھا تو مراد نے جواباً بیگ کی زپ کھول دی۔ کمرے میں موجود سب کے دل تیزی سے دھک دھک کرنے لگے کیونکہ بیگ نوٹوں سے بھرا پڑا تھا۔ یہ کس کے نوٹ ہیں؟ انسپکٹر نے مختار سے پوچھا۔ صاحب، میں نہیں جانتا، یہ تو سلمان صاحب ہی جانے، انسپکٹر کی طرف دیکھتے ہوئے مختار نے ہکلا کر کہا۔ ڈرائنگ روم میں یہ تمہیں کہاں پڑا ملا؟ اس مرتبہ انسپکٹر نے مراد کی طرف دیکھا۔ یہ بیگ ڈرائنگ روم میں رکھے صوفے کے نیچے پڑا ہوا تھا، مراد نے بتایا۔ گنو انہیں، انسپکٹر نے کہا تو مراد سر ہلاتے ہوئے انہیں گننے لگا۔ تو تم ان نوٹوں کے بارے میں کچھ نہیں جانتے؟ انسپکٹر دوبارہ مختار کی طرف متوجہ ہوا۔ انسپکٹر صاحب، میں بالکل سچ کہہ رہا ہوں، میں واقعی نوٹوں سے متعلق کچھ نہیں جانتا، مختار ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا۔ سر، یہ 1 کروڑ روپے کی رقم ہے، مراد نے بتایا۔ اوہ، حیرت کے باعث انسپکٹر کے منہ سے نکلا اور پھر انسپکٹر نے ان نوٹوں میں سے ایک گڈی اٹھائی۔ اس پر نیشنل بینک کی مہر لگی ہوئی تھی۔ ٹھیک ہے مراد، تم لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے لے جاؤ۔ اور مختار، تم کچھ بتا رہے تھے کہ؟ انسپکٹر نے مراد کو حکم دے کر مختار سے کچھ پوچھنا چاہا کہ بیچ میں ہی موبائل کی رنگ ٹون بج اٹھی۔ موبائل کی اسکرین پر ڈاکٹر فراز کا نمبر تھا۔ اللہ خیر کرے، انسپکٹر نے پریشان کن لہجے میں کہا اور اوکے کا بٹن پریس کر کے موبائل کان سے لگاتے ہوئے کہا۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام انسپکٹر صاحب، جلدی سے اسپتال پہنچ جائیں۔ مسٹر ناصر ہوش میں آ چکے ہیں لیکن ان کے پاس وقت بہت کم ہے، جلدی آ جائیں، ڈاکٹر فراز نے تیز لہجے میں کہا۔ اوکے ڈاکٹر صاحب، میں ابھی پہنچتا ہوں، اتنا کہہ کر انسپکٹر نے موبائل فون جیب میں ڈالا اور مراد کو حکم دیا اور مختار کو کل تھانے آنے کی تاکید کرنے کے بعد انسپکٹر اسپتال پہنچا۔ انسپکٹر صاحب، افسوس کی بات یہ ہے کہ مسٹر ناصر اپنی یادداشت کھو چکے ہیں، انہیں صرف چند باتیں یاد ہیں، باقی وہ سب کچھ بھول چکے ہیں، ڈاکٹر فراز نے انسپکٹر کو عجیب خبر سنائی۔ اوہ نو، پریشانی کے باعث انسپکٹر کے منہ سے نکلا، یہ تو بہت برا ہوا۔ انسپکٹر کمرے میں داخل ہوا۔ ناصر صاحب، کیسے ہیں آپ؟ انسپکٹر نے ناصر کے قریب کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ ایک مرتے ہوئے انسان سے آپ پوچھ رہے ہیں کہ کیسے ہیں آپ؟ جواباً ناصر نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سوری ناصر صاحب، میرا ہرگز یہ مطلب نہیں تھا۔ آپ پلیز یہ بتائیے کیسے ہوا یہ سب کچھ؟ میں خود نہیں جانتا انسپکٹر صاحب، جب مجھے ہوش آیا تو میں کمرے میں رسیوں سے بندھا پڑا تھا۔ میں نے یاد کرنے کی کافی کوشش کی کہ مجھے یہاں کس نے اور کیوں باندھا، لیکن مجھے یاد نہ آیا۔
اس کے بعد ناصر نے اپنے آپ کو چھڑانے کی کہانی سنانے کے بعد کہا، اور جب مجھے ہوش آیا تو میں نے اپنے آپ کو اسپتال کے اس کمرے میں پایا جو بقول ڈاکٹر صاحب کے میری آخری آرام گاہ ہے۔ لیکن ناصر صاحب، آپ کو کچھ تو یاد ہوگا، انسپیکٹر نے کریدنے والے لہجے میں کہا، لیکن دیر ہو چکی تھی۔ ناصر کی بے جان آنکھیں انسپیکٹر احمد کو دیکھ رہی تھی۔ انسپیکٹر کے لیے یہ ایک حیران کن موت تھی جس نے انسپیکٹر کو شکست کا احساس دلایا تھا۔ انسپیکٹر الجھن میں مبتلا ہو گیا تھا کیونکہ اس کے سارے سوالات کا جواب تو ناصر کے پاس ہی تھا، مگر افسوس کہ اس کی یادداشت ہی چلی گئی تھی۔ انسپیکٹر بوجھل قدموں کے ساتھ کمرے سے باہر آیا۔ وہ ڈاکٹر فراز کے کمرے میں آ کر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد مراد بھی آ گیا۔ ہاں تو انسپیکٹر صاحب، کچھ انفارمیشن ملی ناصر صاحب سے کہ نہیں؟ ڈاکٹر فراز نے اپنی کرسی پر بیٹھتے ہوئے کہا۔ نہیں ڈاکٹر صاحب، عجیب اتفاق دیکھیے کہ ایک تو وہ آگ میں جھلسے، دوسرا ان کی یادداشت چلی گئی، تیسرا وہ مر گئے، انسپیکٹر شکستہ لہجے میں بولا۔ تو انسپیکٹر صاحب، اب تو آپ کا کیس سلجھتا ہوا نظر نہیں آ رہا، ڈاکٹر فراز نے کہا۔ ہاں فی الحال تو اندھیرا ہی اندھیرا ہے ڈاکٹر صاحب، کوئی ثبوت نہیں مل رہا کہ کس نے ناصر صاحب کے گھر میں آگ لگائی تھی، کس نے ان کی وائف کا مرڈر کیا تھا۔ یہ کیس مزید الجھتا ہی جا رہا تھا، انسپیکٹر بیزار لہجے میں بولا۔ نہیں انسپیکٹر صاحب، خیر یہ بات تو نہیں ہے، ڈاکٹر فراز نے کہا۔ کیا مطلب ڈاکٹر صاحب؟ انسپیکٹر نے حیرانگی سے پوچھا۔ مجرم سے کوئی نہ کوئی غلطی ضرور ہوتی ہے، وہ کوئی نہ کوئی ثبوت ضرور چھوڑتا ہے۔ آپ دوبارہ سے چھان بین کریں، چھوٹی چھوٹی باتوں کو بھی سمجھیں، انشاءاللہ یہ کیس ضرور سالو ہوگا، ڈاکٹر فراز نے کہا۔ باقی کام تو ڈاکٹر صاحب میں صبح ہی کروں گا کیونکہ میں کافی الجھ چکا ہوں اور مجھے نیند کی ضرورت ہے۔ اور ہاں ڈاکٹر صاحب، دوسری لاش کی پوسٹ مارٹم رپورٹ کب تک ملے گی؟ انسپیکٹر نے پوچھا۔ انشاءاللہ کل دوپہر تک، ڈاکٹر فراز نے کہا تو انسپیکٹر اس بات میں سر ہلاتا ہوا کرسی سے اٹھ کھڑا ہوا۔ جی ہاں انسپیکٹر صاحب، نوٹ تو ہمارے ہی بینک کے ہیں، نیشنل بینک کے مینیجر نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا۔ انسپیکٹر احمد صبح اٹھنے کے بعد مراد کو ہدایت دینے کے بعد بینک چلا آیا تھا اور مینیجر کے سامنے یہ بیگ رکھ دیا تھا۔ تو کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ یہ اماؤنٹ سلمان کے اکاؤنٹ سے نکلی ہے؟ انسپیکٹر نے پوچھا۔ جی انسپیکٹر صاحب، یہ رقم مسٹر ناصر کے اکاؤنٹ سے نکلی ہے، بینک مینیجر نے عجیب خبر سنائی۔ آپ کو پورا یقین ہے؟ انسپیکٹر نے تصدیق چاہی۔ جی ہاں انسپیکٹر صاحب، وہ آدمی میرے لیے انجان تھا جو یہ رقم لینے آیا تھا، اس لیے میں نے ناصر صاحب سے رابطہ کیا تھا اور انہیں بتایا تھا کہ یہ صاحب آپ کے اکاؤنٹ سے رقم کیش کروانا چاہتے ہیں۔ ناصر صاحب نے مجھ سے کہا کہ چیک کیش کر دیں۔ میں نے ان سے کہا بھی کہ اس طرح تو آپ پر کافی ٹیکس لگے گا، تو انہوں نے کہا کوئی بات نہیں، آپ چیک کیش کر دیں، اور پھر میں نے چیک کیش کر دیا۔ بڑے اچھے انسان تھے ناصر صاحب، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، مینیجر نے آخری بات افسردہ لہجے میں کہی۔ انسپیکٹر احمد نے سلمان کی ڈیڈ باڈی کی کھینچی گئی تصویر نکالی اور بینک مینیجر کے سامنے رکھ دی۔ کیا یہی تو وہ آدمی نہیں جس نے یہ اماؤنٹ کیش کروایا تھا؟ انسپیکٹر نے پوچھا تو بینک مینیجر نے چونکتے ہوئے تصویر اٹھائی اور حیرت سے بولا، بالکل انسپیکٹر صاحب، 100% یہی آدمی تھا، پر یہ تو… جی ہاں، یہ مر چکا ہے، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ انسپیکٹر نے تصویر پکڑتے ہوئے کہا اور ٹیبل سے بیگ اٹھا لیا۔ وہ تھانے پہنچا تو مختار اس کا منتظر تھا۔ انسپیکٹر احمد نے اسے اپنے آفس میں بلا لیا اور کئی انداز سے اس سے کرید کر سوال پوچھے۔ اس سے صرف یہی معلوم ہو سکا کہ سلمان کا خاص دوست صرف ناصر ہی تھا۔ کچھ کہانی واضح ہو رہی تھی، ناصر کو فون پر دھمکیاں دینے والا شخص سلمان ہی تھا اور ناصر نے ہی سلمان کو 1 کروڑ روپے کی رقم دی تھی۔ لیکن سوال یہ اٹھتا تھا کہ اگر ناصر جانتا تھا کہ سلمان ہی وہ آدمی ہے جو اسے فون پر دھمکیاں دیتا ہے تو پھر اس نے پولیس کو انفارم کیوں نہیں کیا؟ دوسرا، اگر سلمان اپنی مطلوبہ رقم لے چکا تھا تو پھر اس نے ماریہ اور ناصر کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کیا؟ تیسرا سوال جو سب سے زیادہ اہم تھا وہ یہ تھا کہ سلمان کی موت کیسے ہوئی؟ اس سوال کا جواب پوسٹ مارٹم کی رپورٹ دے سکتی تھی جو انسپیکٹر کی میز پر پڑی تھی۔ انسپیکٹر احمد پوسٹ مارٹم رپورٹ کے مطالعے میں مصروف ہو گیا۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق سلمان کی موت زہر کی وجہ سے ہوئی تھی جو پورے جسم میں پھیل چکا تھا۔ فنگر پرنٹس لیبارٹری والوں نے بھی ایک رپورٹ بھیجی تھی۔ فنگر پرنٹس رپورٹ کے مطابق ناصر کے گھر سے جو تیسرے شخص کے نشانات ملے تھے وہ سلمان ہی کے تھے۔ لیکن یہ کیس جتنا حل ہو رہا تھا اتنا ہی الجھ رہا تھا۔ اب اگر انسپیکٹر یہ مان بھی لیتا کہ سلمان ہی وہ شخص تھا جس نے پہلے ماریہ کو خنجر سے قتل کیا اور پھر ناصر کو بے ہوش کر کے اسے باندھنے کے بعد پورے گھر میں آگ لگا دی، لیکن پھر سلمان کو زہر کس نے دیا تھا؟ اگر سلمان کے نوکر کا یہ کام ہوتا تو وہ رقم لے کر کب کا فرار ہو چکا ہوتا۔
लेकिन वो तो अभी थाने में हाजिरी देकर गया था। इस केस ने इंस्पेक्टर को बुरी तरह उलझा कर रख दिया था। ये केस बार बार अपना रुख बदल रहा था। इस केस की असल हकीकत से इंस्पेक्टर काफ़ी दूर था। इंस्पेक्टर ने आंखें बंद की और कुर्सी की पुश्त से अपना सर लगा दिया। वो कुछ सोच रहा था। थोड़ी देर बाद उसने आंखें खोली और तेजी से टेबल पर पड़े फोन का रिसीवर उठाया और नंबर डायल करने लगा। दूसरी तरफ से नेशनल बैंक के मैनेजर ने फोन उठाया। अपना तारुफ करवाने के बाद इंस्पेक्टर ने कहा, मैनेजर साहब, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि इस पूरे माह में नासिर साहब के अकाउंट में कितनी ट्रांजैक्शन हुई हैं? होल्ड कीजिए, मैनेजर ने कहा और रिसीवर होल्ड पर रख दिया। हेलो सर, क्या आप लाइन पर मौजूद हैं? थोड़ी देर बाद बैंक मैनेजर ने पूछा। जी जी बिल्कुल। इंस्पेक्टर अहमद ने इस बात में सर हिलाया। सर, एक तो 5 करोड़ रुपए का ड्राफ्ट बना था, 1 करोड़ रुपए का चेक मरहूम सलमान साहब ने कैश करवाया था और 20 लाख रुपए का चेक भी कैश हुआ है। मैनेजर ने रकूम की तफसील बताते हुए कहा। वो चेक कहाँ ट्रांसफर हुआ है? इंस्पेक्टर ने पूछा। सर, वो हमारी अकाउंट होल्डर ही हैं, बैंक मैनेजर ने बताया। अकाउंट होल्डर का नाम बताइए प्लीज, इंस्पेक्टर ने बेचैन लहजे में पूछा। इंस्पेक्टर अहमद को यकीन था कि बैंक मैनेजर के अगले अल्फाज धमाकाखेज होंगे, और हुआ भी कुछ ऐसा ही। सर, वो अकाउंट होल्डर है मिस जाहिदा, बैंक मैनेजर ने कहा। क्या? इंस्पेक्टर ने हैरत से कहा। वो इस नाम की बिल्कुल भी तवक्को नहीं कर रहा था। जी हाँ, जाहिदा ही है। बैंक मैनेजर ने कंप्यूटर से दोबारा चेक किया था। शुक्रिया मुनीर साहब, इतना कहकर इंस्पेक्टर ने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। केस में नया इंकिशाफ हो रहा था। जाहिदा कुछ ज़्यादा ही तेज और शातिर निकली थी। एक मर्तबा इंस्पेक्टर ने अंदाजों की कहानी को जोड़ना शुरू कर दिया, लेकिन फिर उसने सर को झटका दिया। उसने सोचा कि अंदाजों की बजाय असल कहानी और असल मुजरिम तक पहुंचना चाहिए। दरवाज़ा जाहिदा ने ही खोला था। अपने सामने इंस्पेक्टर और 2 कांस्टेबल्स को देखकर वो परेशान हो गई थी। कैसी हो मिस जाहिदा? इंस्पेक्टर ने तंज़िया अंदाज में पूछा। ठीक हूँ सर। वो हकलाई, साथ ही वो ज़बरदस्ती मुस्कुराई भी थी। मिस जाहिदा के घर की तलाशी लो, इंस्पेक्टर ने मुराद से मुखातिब होते हुए कहा। तो मुराद ने इस बात में सर हिला दिया और दूसरे कांस्टेबल के साथ जाहिदा के घर के अंदरूनी हिस्सों की तरफ बढ़ गया। इंस्पेक्टर साहब, खैरियत तो है? जाहिदा ने हकलाते हुए पूछा। अभी पता लग जाएगा खैरियत है कि नहीं मिस जाहिदा, इंस्पेक्टर ने गुस्से से जाहिदा की तरफ देखते हुए कहा, और जाहिदा ने अपनी नज़रें झुका ली। थोड़ी देर बाद मुराद कामयाब लौटा। उसके हाथों में काले रंग का नोटों का बैग था, जिसे देखकर जाहिदा का रंग उड़ चुका था। मुराद, इन नोटों के सीरियल नंबर चेक करो, इंस्पेक्टर ने मुराद से मुखातिब होते हुए कहा। तो मुराद इस बात में सर हिलाते हुए अपने काम में लग गया और फिर बोला, सर, ये नोट 100% नेशनल बैंक के ही हैं। मिस जाहिदा, मैं आपको होशियार समझता था, लेकिन आप होशियार होने के साथ साथ शातिर भी हैं, इंस्पेक्टर ने बज़ाहिर इकरार करते हुए कहा। अब शराफत से ये बता दो कि तुमने नासिर साहब से ये पैसे क्यों लिए? कहीं तुम दोनों के बीच नाजायज़ ताल्लुकात तो नहीं? नहीं इंस्पेक्टर साहब, नासिर साहब ऐसे आदमी नहीं थे, जाहिदा जोर से बोली। ये पैसे उन्होंने मुझे खुद दिए थे। क्यों दिए थे? इंस्पेक्टर ने संजीदा लहजे में पूछा। वो दरअसल मेरी माँ बीमार थी, जाहिदा ने नजरें चुराते हुए कहा। कहाँ पर है तुम्हारी माँ? इंस्पेक्टर ने जाहिदा की नज़रों में झांकते हुए कहा। वो गांव में है, जाहिदा ने एक मरतबा फिर आंखें चुराई। देखो मिस जाहिदा, इस मरतबा मैं तुमसे आखिरी बार पूछूंगा, और अगर इस मरतबा तुमने किसी भी किस्म की दरोग गोई से काम लिया तो मैं तुमसे बहुत बुरे तरीके से पेश आऊंगा। इस मरतबा इंस्पेक्टर सख्त लहजे में बोला। तो जाहिदा ने इंस्पेक्टर की तरफ देखा। वो इंस्पेक्टर अहमद की आंखों का मतलब साफ समझ चुकी थी कि अगर इस मरतबा उसने झूठ बोला तो वाकई इंस्पेक्टर उससे सख्त रवैये से पेश आएगा। इंस्पेक्टर साहब, इस हादसे से कुछ दिन पहले नासिर साहब ने मुझे अपने कमरे में बुलवाया। जाहिदा, तुम 20 लाख रुपए कमाना चाहती हो? उन्होंने यकदम मुझसे अजीब सवाल किया था। सर, ये आप कैसा सवाल कर रहे हैं? मैं उलझन आमेज लहजे में बोली। मैंने जो पूछा है उसका जवाब दो। मैंने देखा कि नासिर साहब संजीदा थे। पैसों की भला किसे ज़रूरत नहीं सर, मैं ज़बरदस्ती मुस्कुराई। तो इसका मतलब अगर तुम्हें 20 लाख रुपए दिए जाएं तो तुम खुश हो जाओगी, नासिर साहब ने बगौर मेरी तरफ देखते हुए कहा। सर, टूटे फूटे अल्फाज के साथ मेरे मुंह से निकला। देखो जाहिदा, जो बात मैं तुम्हें बताने जा रहा हूँ उसे गौर से सुनना और किसी से भी इस बात का तस्करा न करना। इतना कहकर नासिर साहब कुछ देर के लिए रुके और फिर दोबारा मुझसे गोया हुए। पिछले कई महीनों से एक शख्स मुझे फ़ोन पर धमकियां दे रहा है। कैसी धमकियां सर? मैंने बेचैन होकर पूछा। कत्ल जैसी संगीन धमकियां, नासिर साहब ने बताया।
لیکن سر کیوں؟ میں نے حیرت سے پوچھا۔ پیسوں کی خاطر، اور کس لیے؟ ناصر نے کہا۔ تو سر آپ پولیس میں کمپلین کریں، میں نے مشورہ دیا۔ نہیں، اس طرح وہ شخص بھڑک سکتا ہے، ناصر صاحب نے بدستور میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اس کی ڈیمانڈ کیا ہے سر؟ میں نے پوچھا۔ اس کی ڈیمانڈز ختم نہیں ہو رہی، میں اب تک اسے 70 لاکھ روپے دے چکا ہوں، ناصر صاحب نے بتایا، اور بھی مزید رقم مانگ رہا ہے۔ کتنی؟ میرا لہجہ یکدم بے چین ہو گیا۔ 1 کروڑ۔ کروڑ؟ میں چلائی۔ آہستہ، چلاؤ مت، ناصر صاحب نے مجھے ڈانٹا۔ زاہدہ، وہ آدمی میری ایک ایک حرکت پر نظر رکھ رہا ہے، میں کتنے بجے آفس آ رہا ہوں، کتنے بجے میٹنگز اٹینڈ کر رہا ہوں، کس کے ساتھ میٹنگز ہے، وغیرہ وغیرہ۔ اتنا کہہ کر ناصر صاحب رکے، پھر بولے، مجھے ایسا لگ رہا ہے زاہدہ کہ آفس کا کوئی آدمی یقیناً اس کے ساتھ ملا ہوا ہے، ناصر صاحب نے کہا۔ ہو سکتا ہے سر، آپ کو کسی پر شک ہے؟ میں نے پوچھا۔ انہوں نے گہری نظروں سے میری طرف دیکھتے ہوئے اس بات میں سر ہلایا۔ کس پر؟ میں نے پوچھا۔ تم پر، ناصر صاحب نے کہا تو میں اپنی کرسی سے یوں اچھلی جیسے مجھے 440 وولٹ کا جھٹکا لگا ہو۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں سر؟ میں پریشانی کے باعث ہکلائی۔ جس دن سے مجھے اس آدمی کا فون آیا ہے میں غور کر رہا ہوں، آفس کے سٹاف میں تم ہی ہو جو مجھ پر نظر رکھ رہی ہو۔ میں جب فون پر کسی سے بات کرتا ہوں تب بھی تم فون پر میری بات سنتی ہو، ناصر صاحب نے کہا۔ اور اب جب کہ میں نے تم سے 20 لاکھ روپے کا ذکر کیا تو میں نے تمہاری آنکھوں میں لالچ صاف دیکھی ہے۔ سر واقعی میں کچھ دنوں سے آپ پر غور کر رہی ہوں، میں نے اعتراف کیا، لیکن اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ یہ سب کچھ میں کسی کے کہنے پر کر رہی ہوں، بلکہ میں کچھ دنوں سے غور کر رہی تھی کہ آپ کافی پریشان ہیں، اسی لیے میں آپ پر غور کر رہی تھی۔ میں نے آپ سے پوچھا بھی تھا لیکن آپ نے بتانا مناسب نہیں سمجھا، اور جہاں تک پیسوں کا سوال ہے سر، تو پیسوں کی ضرورت کسی نہیں ہوتی، اسی لیے میں نے ہاں کر دی۔ ناصر صاحب نے گہری سانس کھینچی اور جیب سے ایک طے شدہ کاغذ نکال کر میری طرف بڑھایا۔ یہ کیا ہے سر؟ میں نے پوچھا۔ یہ 20 لاکھ کا چیک ہے، اسے رکھ لو، ناصر صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ یہ سر اتنی بڑی رقم میں کیسے رکھ سکتی ہوں؟ آپ یہ احسان مجھ پر کس لیے کر رہے ہیں؟ میں نے حیرانگی سے کہا۔ مجھے پتا ہے چند مہینوں بعد تمہاری شادی ہے، مجھے ثانیہ نے بتایا تھا، اس میں تمہارے کام آئیں گے، ناصر صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا۔ لیکن سر یہ تو بہت زیادہ ہیں، میں نے گھبراتے ہوئے کہا۔ دھوم دھام سے اپنی شادی کرنا اور اب چپ چاپ یہ چیک رکھ لو، ورنہ میں سمجھوں گا کہ تم واقعی اس آدمی کا ساتھ دے رہی ہو، ناصر صاحب نے مسکراتے ہوئے کہا تو میں نے مسکراتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر وہ چیک پکڑ لیا۔ سر واقعی کوئی آپ کو فون پر جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے؟ میں نے تصدیق چاہی۔ ہاں، ناصر صاحب نے افسردہ لہجے میں کہا۔ کوئی بات نہیں، اب میں پولیس سے رابطہ کروں گا، انہوں نے کہا۔ یہ ہے انسپکٹر صاحب ساری کہانی۔ اتنا کہہ کر زاہدہ خاموش ہو گئی۔ انسپکٹر نے دیکھا اس مرتبہ وہ سچ بول رہی تھی۔ 20 لاکھ؟ میرا ذہن نہیں مان رہا۔ انسپکٹر الجھن آمیز لہجے میں بولا۔ انسپکٹر صاحب جو حقیقت تھی وہ میں نے آپ کے آگے بیان کر دی، باقی آپ مانے یا نہ مانے، زاہدہ نے کہا۔ انسپکٹر تھانے پہنچا اور اپنی میز پر آ کر بیٹھ گیا۔ انسپکٹر ابھی کسی بھی طریقے سے اس کیس کو حل نہیں کر سکا تھا۔ کیس کا کوئی بھی سرا ملتا تو ساتھ کئی الجھنیں لے آتا تھا۔ یہ کیس حل ہوتا ہوا محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ انسپکٹر نے اپنی میز کی دراز کھولی اور اس میں سے ایک شاپر نکالا اور اس میں موجود چیزوں کو میز پر نکال کر رکھ دیا۔ وہ چیزیں تقریباً ساری کی ساری جلی ہوئی تھیں۔ انسپکٹر کی نگاہوں نے ان چیزوں میں سے جس چیز پر کراس کا نشان لگایا وہ ایک وزٹنگ کارڈ تھا جو آدھا جل چکا تھا۔ کارڈ میں اوپر نیچے 2 کلر تھے، پیلا اور نیلا۔ پیلے حصے پر نیلے حروف میں DZ لکھا ہوا تھا، نیچے ایڈریس بھی لکھا ہوا تھا جو آدھا جل چکا تھا، آفس نمبر 3، بس اتنا ہی لکھا ہوا تھا، باقی ایڈریس جل چکا تھا۔ یہ کس کا کارڈ ہو سکتا ہے اور DZ کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ انسپکٹر بڑبڑایا۔ اس نے میز پر پڑی بیل بجائی۔ تھوڑی دیر بعد مراد اندر داخل ہوا۔ مراد یہ کارڈ دیکھو، کس کا ہو سکتا ہے؟ انسپکٹر نے آدھا جلا کارڈ مراد کی طرف بڑھاتے ہوئے کہا۔ مراد نے کارڈ غور سے دیکھنے کے بعد انسپکٹر سے کہا، سر پتہ کرنا پڑے گا یہ کس کا کارڈ ہے۔ ٹھیک ہے تو پھر پتہ کرو۔ ایک کام اور کرو، ناصر صاحب کے وکیل کو بھی میرے پاس جلد سے جلد بھیجو، انسپکٹر نے تاکید کرتے ہوئے کہا تو مراد اس بات میں سر ہلاتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔ تقریباً 1 گھنٹے بعد ناصر کا وکیل انسپکٹر کے آفس میں تھا۔ ناصر کے وکیل سے ملاقات سودمند ثابت ہوئی۔ اس کے جانے کے بعد مراد آفس میں آ گیا۔ مراد، یہ ناصر صاحب کا کیس تو عجیب الجھن ہے، یہ کیس بار بار گرگٹ کی طرح رنگ بدل رہا ہے، انسپکٹر نے پریشان کن لہجے میں کہا۔ کیوں سر، کیا ہوا؟ مراد نے حیرانگی سے پوچھا۔
इस केस का हर मिलने वाला नया सिरा अजीब उलझन साथ लेकर आता है, इंस्पेक्टर ने कहा और साथ ही वकील से होने वाली गुफ्तगू मुराद के सामने दोहरा दी। वो भी हैरान हुआ। और ये तो वाकई हैरानगी वाली बात है, मुराद ने कहा। खैर तुम बताओ, तुमने उस कार्ड के बारे में कुछ पता चलाया? इंस्पेक्टर ने मुराद को याद दिलाया। जी सर, वो किसी डिटेक्टिव जाहिद का कार्ड है, मुराद ने बताया। डिटेक्टिव, इसका मतलब है कार्ड पर लिखे हरूफ का मतलब DZ यानी डिटेक्टिव जाहिद है, जो कि जासूसी का काम करता है, इंस्पेक्टर ने कहा। बिल्कुल सर, मुराद ने इस बात में सर हिलाया। चलो। इंस्पेक्टर अहमद ने लफ्ज़ चलो को लंबा करते हुए कहा, एक मुलाकात डिटेक्टिव जाहिद से भी कर लेते हैं। इंस्पेक्टर अहमद और मुराद जीप में आकर बैठ गए। इंस्पेक्टर ने मुराद को कुछ समझाते हुए कहा, अगर घी सीधी उंगली से ना निकला तब हम ये ड्रामा करेंगे, क्योंकि ये जासूस हजरात बहुत तेज होते हैं। इंस्पेक्टर ने कहा तो मुराद ने इस बात में सर हिला दिया। जल्द ही वो दोनों डिटेक्टिव जाहिद के ऑफिस में पहुंचे। मुसाफे के बाद वो कुर्सियों पर बैठ गए। जाहिद साहब, क्या आप मशहूर बिजनेसमैन नासिर को जानते हैं? इंस्पेक्टर ने जाहिद के चेहरे पर नजरें गाड़ते हुए कहा। नासिर का नाम सुनते ही जाहिद के चेहरे पर परेशानी की एक लहर वाज़ेह हुई, लेकिन जाहिद ने जल्दी से अपने आप को संभाल लिया था। जी नहीं, जाहिद ने इंस्पेक्टर की तवक्को के मुताबिक जवाब दिया। अच्छा, चलो मुराद, फिर चलते हैं, इंस्पेक्टर अहमद ने उठते हुए कहा। मुराद भी इंस्पेक्टर के साथ उठ खड़ा हुआ और जाहिद हैरान और परेशान इंस्पेक्टर अहमद की तरफ देखने लगा। वह हैरान था कि इंस्पेक्टर उससे सिर्फ यही सवाल पूछने आया था। लेकिन सर, आपने जाहिद साहब से ये तो पूछा ही नहीं कि आपको नासिर साहब के जले हुए बंगले से जाहिद साहब के। मुराद ने इंस्पेक्टर से कहने की कोशिश की, लेकिन इंस्पेक्टर जाहिद के ऑफिस से बाहर निकल चुका था और मुराद भी उसके पीछे ही बाहर निकल गया था। ऑफिस से बाहर निकलते वक्त इंस्पेक्टर ने कन अखियों से जाहिद की तरफ देखा था। मुराद की इस बात से जाहिद काफी परेशान और बेचैन नजर आ रहा था। उस आदमी ने अपनी कार नासिर के जले हुए बंगले के सामने रोकी और कार से उतरकर बंगले की तरफ बढ़ा। वार्निंग पट्टी क्रॉस करके वो आगे बढ़ा और एक तरफ पड़े मलबे की तरफ बढ़ा और उसमें कुछ तलाश करने लगा। डिटेक्टिव जाहिद, आप जो घड़ी ढूंढ रहे हैं वो मेरे पास है। अचानक उस आदमी के कानों में इंस्पेक्टर अहमद की आवाज़ पड़ी तो वह आदमी, जो कि डिटेक्टिव जाहिद था, घूमकर देखा। सामने इंस्पेक्टर अहमद और मुराद हाथों में रिवॉल्वर लिए खड़े थे। इंस्पेक्टर ने अपने हाथ में घड़ी पकड़ी हुई थी। थोड़ी देर बाद वो तीनों थाने के ड्राइंग रूम में मौजूद थे। हाँ तो जाहिद साहब, आप ये बताने की तकलीफ करेंगे कि आपने ये भयानक जुर्म क्यों किया? इंस्पेक्टर ने सख्त लहजे में पूछा। इंस्पेक्टर साहब, मैंने ये जुर्म नहीं किया, जाहिद ने पुख्ता लहजे में कहा। तो फिर किसने किया? इंस्पेक्टर ने बदस्तूर सख्त लहजे में कहा। खुद नासिर साहब ने, जाहिद ने धमाका किया और इंस्पेक्टर हैरत से उछल पड़ा। तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, नासिर साहब तो मर चुके हैं, इंस्पेक्टर ने गुस्से से कहा। मैं बिल्कुल सच कह रहा हूं इंस्पेक्टर साहब, प्यार जब नफरत में बदल जाए तब ऐसे हैरानकुन वाकयात ही होते हैं। इंस्पेक्टर साहब, मैं शुरू से आपको सारी बात बताता हूं। नासिर साहब और मारिया मैडम की शादी बड़ी खुशगवार जा रही थी। वो दोनों एक दूसरे से बढ़ चढ़कर प्यार करते थे। शादी के बाद इंसान की यही ख्वाहिश औलाद का हुसूल होती है, चाहे वो लड़का हो या लड़की। इंसान का काम कोशिश करना होता है, लेकिन जब कोशिशों के बावजूद कोई नतीजा न निकले तो परेशानी इंसान का मुकद्दर बन जाती है। और ऐसा ही कुछ उन दोनों मियाँ बीवी के साथ भी हुआ। काफ़ी अरसा गुजरने के बावजूद जब कोई बात नजर न आई तो मारिया मैडम परेशान रहने लगी। फिर कुछ अरसे के बाद कारोबार के सिलसिले में नासिर साहब को बैरून मुल्क जाना पड़ा। अपने काम से फारिग होने के बाद नासिर साहब ने इस सिलसिले में एक डॉक्टर से बात की तो डॉक्टर ने चेकअप का मशवरा दिया। चेकअप के बाद नासिर साहब को एक दिल बर्दाश्ता खबर मिली कि नासिर साहब में कमी थी, वो कभी बाप नहीं बन सकते थे। नासिर साहब बुझे बुझे से अपने मुल्क वापस पहुंचे तो दूसरी खबर ने उनको चकनाचूर कर दिया था। मारिया मैडम मां बनने वाली थी। नासिर साहब को अपने आगे अंधेरा ही अंधेरा नजर आ रहा था। उनमें तो बाप बनने वाले जरासीम ही मौजूद नहीं थे, फिर मारिया कैसे हमला हुई? नासिर साहब ने अभी तक मारिया से अपने चेकअप वाली बात नहीं की थी। अब नासिर साहब अंदर ही अंदर घुलने लगे थे। इसका मतलब है कि मारिया हरजाई है। नासिर साहब ने सोचा, ये किसी गैर की बाहों के नशेमन में रह चुकी है, ये बदचलन है। तरह तरह के ख्यालात उन्हें सोने नहीं देते थे। फिर एक दिन नासिर साहब ने मेरी खिदमत हासिल की और बोले, तुम्हें सिर्फ इस औरत की निगरानी करनी है। नासिर साहब ने मारिया की तस्वीर मुझे दिखाते हुए कहा। यह कौन है? मैंने पूछा।
میری بیوی ناصر صاحب نے کہا۔ مجھے حیرت ہوئی۔ آپ کی وائف؟ میں حیرت کے ساتھ بولا، ہاں میری وائف۔ تم نے سایہ بن کر اس کے ساتھ رہنا ہے، اس کی ہر حرکت نوٹ کرنی ہے، یہ کس کس سے ملتی ہے۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور میں اپنے کام میں اسی دن لگ گیا تھا، اور پھر چند ہی دنوں میں ساری رپورٹ ناصر صاحب کے سامنے رکھ دی۔ سر، آپ کی وائف بے وفا ہے، میں نے دھماکہ کیا۔ کون ہے وہ؟ ناصر صاحب نے پوچھا۔ آپ کا خاص دوست سلمان۔ اس دفعہ کے دھماکے نے ان پر اثر کیا، وہ کرسی سے جیسے اچھل پڑے۔ سلمان؟ ان کے منہ سے نکلا۔ بالکل سر، سلمان ہی ہے، میں نے پختہ لہجے میں کہا۔ اس روز ناصر صاحب کی آنکھوں میں نے آنسو صاف دیکھے تھے۔ انہوں نے مجھے جانے دیا اور پھر کچھ دنوں بعد پھر مجھ سے رابطہ کیا۔ ان کی اور میری ملاقات ہوٹلوں میں ہوتی تھی۔ مسٹر زاہد، ایک کام کے سلسلے میں مجھے آپ کی مدد درکار ہے، ناصر صاحب نے مجھ سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ جی فرمائیے سر۔ کوئی بھی کام ہو بتائیے، میں نے تہہ دل سے کہا۔ ناصر صاحب میرے کریئر میں وہ انسان تھے جنہوں نے مجھے متاثر کیا تھا۔ پہلے ایک بات بتاؤ، ناصر صاحب نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ جی پوچھئے سر، میں متوجہ ہوا۔ وہ کچھ دیر کے لیے چپ ہوئے، پھر مجھ سے گویا ہوئے۔ مسٹر زاہد، پیار بھی بڑی عجیب چیز ہے، عجیب احساس ہے۔ ایک دغا ہے، ایک دھوکہ ہے۔ انسان جب کسی سے اتنا پیار کرے تو اسے بھی بدلے میں پیار ہی ملنا چاہیے۔ ملنا چاہیے نا زاہد صاحب؟ ناصر صاحب نے مجھ سے تصدیق چاہی۔ بالکل سر، میں پھیکے لہجے میں بولا، حالانکہ میں اچھی طرح جانتا تھا کہ وہ پیار میں بہت بڑا دھوکہ کھا چکے تھے۔ پھر میرے ساتھ کیوں دھوکہ ہوا؟ میں نے تو پیار کے بدلے پیار مانگا تھا۔ ناصر صاحب رکے، وہ دل برداشتہ ہو چکے تھے اور ان کی آنکھوں سے بے تحاشا آنسو رواں تھے۔ تم بتاؤ زاہد، جب پیار میں کوئی کسی کا دل توڑتا ہے تو دل توڑنے والے کا کیا کرنا چاہیے؟ میں نے تو اس سے کبھی اولاد کی بھی خواہش نہیں کی تھی، کبھی اسے ظاہر بھی نہیں ہونے دیا کہ میں اولاد چاہتا ہوں۔ کیا شادی اور پیار کا حصول صرف اولاد ہی ہوتا ہے؟ پیار تو ایک پیار رشتہ ہے جس میں انسان جواباً پیار ہی چاہتا ہے، لیکن جب دغا ملے تو انسان کو دغا دینے والے سے اتنی نفرت کیوں ہو جاتی ہے؟ ناصر صاحب کے لہجے میں یکدم غصہ آ گیا تھا۔ میں نے ان کی آنکھوں میں انگارے محسوس کیے تھے۔ میں خاموشی سے ناصر صاحب کی باتیں سن رہا تھا۔ خیر، میں سلمان اور ماریہ کا خون کرنا چاہتا ہوں۔ آخر کار ناصر صاحب نے مجھے اپنے دھماکہ خیز مقصد سے آگاہ کیا۔ میرا اندازہ بہت عجیب تھا۔ ہاں، میں ان دونوں کو ختم کرنا چاہتا ہوں، ناصر صاحب نے پختہ لہجے میں کہا تھا، اور میں خود کو بھی ختم کرنا چاہتا ہوں۔ اس مرتبہ میں کرسی سے تقریباً اچھل ہی گیا تھا۔ میں تمہیں اس کام کے لیے 1 کروڑ روپے دوں گا، ناصر صاحب نے مجھے حیرت انگیز آفر کی پیشکش کی۔ 1 کروڑ؟ میرا حلق خشک ہو گیا اور میں نے اپنے سامنے ٹیبل پر پڑے پانی کے گلاس کو اٹھایا اور ایک ہی سانس میں گھٹا گھٹ پی گیا۔ لیکن مجھے کرنا کیا ہوگا؟ وہ میں تمہیں وقت آنے پر بتا دوں گا، ناصر صاحب نے کہا۔ لیکن آپ خود کو کیوں مارنا چاہتے ہیں؟ اگر آپ کی بیوی نے آپ کو دھوکہ دیا ہے تو آپ اسے طلاق دے دیں، میں نے ناصر صاحب کو سمجھاتے ہوئے کہا۔ وہ مسکرائے۔ میری دنیا، میرا پیار، میرا سب کچھ ماریہ تھی۔ میں اسے مکر و فریب کی سزا دینا چاہتا ہوں۔ سلمان میرا خاص دوست تھا، اس نے دوست ہو کر مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا۔ میں پیار میں دھوکہ دینے والوں اور دوستی کے نام پر دھوکہ دینے والوں کو سزا دینا چاہتا ہوں۔ اور رہا میرا سوال، تو مجھے اب اس دنیا سے نفرت ہو گئی ہے۔ اب میں جینا نہیں چاہتا، انہوں نے بتاتے ہوئے اپنا اٹل فیصلہ سنایا۔ ماریہ نے مجھے دنیا میں رہنے کے قابل نہیں چھوڑا ہے۔ لیکن سر، پولیس؟ میں نے معنی خیز لہجے میں بات ادھوری چھوڑ دی۔ پولیس کو کچھ پتہ نہیں چلے گا، ان دونوں کو بھی میں ہی مار دوں گا اور خود کو بھی ماروں گا۔ پولیس تو اندھیرے میں ہی ہاتھ مارتی رہے گی۔ اس کام کے لیے میں نے ایک گواہ بھی بنا لیا ہے۔ یہاں تک کہہ کر ناصر صاحب رکے۔ گواہ؟ کیسا گواہ سر؟ میں حیران ہوا۔ میری پرسنل سیکریٹری زاہدہ۔ میں اس کے سامنے کئی دنوں سے ایکٹنگ کر رہا ہوں کہ ایک شخص فون پر مجھے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ میں نے اسے شادی کے لیے 20 لاکھ روپے کی رقم بھی دی ہے۔ وہ تفتیشی افسر کو یہی بیان دے گی کہ کوئی مجھے فون پر جان سے مارنے کی دھمکیاں دے رہا ہے اور مجھ سے پیسوں کی مانگ کر رہا ہے۔ اس کمینے سلمان سے بھی میں نے 1 کروڑ روپے کا چیک کیش کروایا ہے۔ مینیجر بھی یہی گواہی دے گا کہ سلمان ہی بینک سے رقم کیش کروا کر گیا تھا۔ وہ رقم آج تم کسی بھی وقت اس کے گھر پہنچاؤ گے۔ یعنی جو فرضی کہانی میں پولیس کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ سلمان مجھے فون پر بلیک میل کرتا ہے، پھر وہ مجھ سے رقم کا مطالبہ کرتا ہے، میں جان کے ڈر سے اسے وہ رقم دے دیتا ہوں، پھر وہ میرا اور ماریہ کا خون کرنے کے بعد میرے بنگلے کو آگ لگا دیتا ہے۔ پولیس اتنی گہرائی میں نہیں جائے گی، تھوڑی بہت چھان بین کرے گی اور پھر اس کیس کو بند کر دے گی۔ میں نے اپنی ساری جائیداد بھی ٹرسٹ کے نام کر دی ہے۔
کیونکہ یہ دولت ٹرسٹ کے کام آئے گی۔ پھر حادثے والے دن ناصر صاحب نے مجھے اپنے گھر بلایا۔ وہ مجھے اندر لے آئے اور ٹی وی لاؤنج میں ایک پردے کے پیچھے چھپا دیا۔ میں اس پردے کے پیچھے سے ساری کارروائی دیکھنے لگا۔ میں نے ساری کارروائی پردے کے پیچھے سے دیکھی۔ تھوڑی دیر بعد میڈم ماریا بھی آ گئی تھی۔ کہاں سے آ رہی ہو تم؟ ناصر صاحب نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا۔ ڈیئر، میں اسپتال چیک اپ کے لیے گئی تھی۔ ماریا میڈم نے ناصر صاحب کے گلے میں باہوں کا ہار ڈالتے ہوئے کہا۔ اچھا، ایسا کرو، کھانا لگاؤ۔ آج میں نے سلمان کو انوائٹ کیا ہے، وہ آج ہمارے ساتھ ڈنر کرے گا۔ ناصر صاحب نے ماریا کے باہوں کے ہار کو توڑتے ہوئے کہا۔ سلمان؟ لیکن کیوں؟ ماریا نے ناگواری سے کہا۔ ناصر صاحب ماریا کی اداکاری پر مسکرائے تھے اور کہا، بس ویسے ہی۔ لیکن کھانا تو ابھی پکانا ہے، ماریا میڈم نے کہا۔ کھانا میں بازار سے لے آیا ہوں، تم بس ٹیبل پر لگاؤ، ناصر صاحب نے کہا تو میڈم ماریا اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کچن کی طرف بڑھ گئی۔ تھوڑی دیر بعد سلمان بھی آ گیا تھا۔ کھانا شروع ہوا۔ ناصر صاحب کھانے کے دوران کئی دفعہ سلمان کی طرف اٹھ کر گئے، کبھی اس کی پلیٹ میں کچھ ڈالتے، کبھی گلاس میں پانی بھرنے کے بعد اسے کھانے دیتے۔ کھانے سے فارغ ہونے کے بعد تھوڑی سی گپ شپ کے بعد سلمان وہاں سے چلا گیا۔ ماریا، میں نے تم سے کون سی بے وفائی کی تھی جو تم نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا؟ کبھی میں نے تم سے اولاد کا تذکرہ کیا ہو؟ سلمان کے جانے کے بعد ناصر صاحب یکدم اصل موضوع کی طرف آ گئے تھے اور میڈم ماریا کا رنگ یکدم اڑ چکا تھا۔ یہ تم؟ میڈم ماریا سے پوری بات بھی نہ ہو سکی تھی۔ میں نے تم سے دل و جان سے محبت کی اور تم نے مجھے اتنا بڑا دھوکہ دیا۔ اتنا کہہ کر ناصر صاحب نے اپنی جیب سے رپورٹ نکال کر ماریا میڈم کی طرف پھینکی، جسے ماریا میڈم اٹھا کر پڑھنے لگی۔ تم نے مجھے بہت بڑا دھوکہ دیا ہے ماریا۔ میں نے تو تم سے محبت کی تھی دل و جان سے، لیکن تم نے… ابھی ناصر صاحب نے اتنا ہی کہا تھا کہ میڈم ماریا کی چیخ سنائی دی۔ میڈم ماریا نے اچانک ٹیبل پر پڑی ہوئی چھری اٹھا کر اپنے پیٹ میں گھونپ دی تھی۔ ناصر صاحب تیزی سے فرش پر گری ماریا میڈم کی طرف بڑھے۔ یہی میری توبہ کی راہ تھی۔ میں نے اس گندے وجود اور سلمان کی نشانی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مٹا دیا ہے۔ میڈم ماریا بس اتنا ہی کہہ سکی تھی۔ میں پردے کے پیچھے سے باہر نکل آیا۔ اگر یہی ہوش میڈم ماریا کو گناہ کرنے سے پہلے آ جاتا تو ایسی نوبت ہی نہ آتی۔ میں نے میڈم ماریا کے مردہ جسم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، بعض اوقات انسان گناہ کر رہا ہوتا ہے پر اسے گناہ کا احساس نہیں ہوتا، ناصر صاحب نے کہا۔ ناصر صاحب نے میڈم ماریا کی موت پر ایک آنسو بھی نہیں بہایا تھا، کیونکہ ان کی آنکھوں کے آنسو خشک ہو چکے تھے۔ اب آپ مزید کچھ نہ کیجیے سر، دوسری شادی کر لیجیے گا، میں نے ناصر صاحب کو دوبارہ مشورہ دیا۔ نہیں زاہد، مجھے عورت کے نام سے نفرت ہو گئی ہے۔ باقی مجھ میں ایسا نقص ہے کہ ہر عورت کسی نہ کسی موڑ پر مجھ سے بے وفائی کرے گی۔ میری زندگی تو ماریا تھی اور اب مجھے زندگی سے بھی نفرت ہو چکی ہے۔ میں اب جینا نہیں چاہتا۔ لیکن سر، آپ کا اصل مجرم تو ابھی زندہ ہے، میں نے کہا۔ نہیں، میں نے اس کے پانی میں زہر ملا دیا تھا، وہ بھی چند لمحوں کا مہمان ہوگا، ناصر صاحب نے کہا۔ اب آپ کا کیا پروگرام ہے سر؟ میں نے پوچھا۔ تم مجھے بے ہوش کرنے کے بعد باندھ کر مجھے دوسرے کمرے میں ڈال دو گے، اس کے بعد پورے بنگلے میں مٹی کا تیل چھڑک کر آگ لگا دو گے، کیونکہ میں نہیں چاہتا کہ میری اور ماریا کی کہانی کسی اور کو پتہ چلے۔ پولیس بس شک کرتی رہے گی مگر اسے کچھ پتہ نہیں چلے گا، ناصر صاحب نے کہا۔ لیکن ناصر صاحب، یہ تو غلط ہے، میں نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ غلط یہ صحیح، اس بات کو تم چھوڑ دو۔ تمہیں اس کام کے میں نے 1 کروڑ روپے دیے ہیں۔ تم نے کچھ غلط نہیں کرنا، یہ سارا کام میری رضامندی سے ہو رہا ہے۔ اس بے وفا عورت نے خود کو ختم کر لیا ہے، نہیں تو میں اسے اپنے ہاتھوں سے ختم کرتا۔ ناصر صاحب نے زمین پر پڑی میڈم ماریا کی طرف اشارہ کیا۔ میں نے پسٹل کے دستے سے ناصر صاحب کو بے ہوش کرنے کے بعد انہیں رسیوں سے باندھ دیا اور پھر پورے بنگلے میں مٹی کا تیل چھڑکنے کے بعد بنگلے کو آگ لگا دی۔ اتنا کہہ کر ڈیٹیکٹیو زاہد خاموش ہو گیا تھا اور انسپکٹر احمد حیرت سے اس کا منہ تکنے لگا تھا۔ انسپکٹر سوچ بھی نہیں سکتا تھا یہ کیسی عجیب کہانی نکلی تھی۔ ایک سیدھے سادے شخص نے ایسا بھیانک اور انوکھا ڈرامہ رچایا تھا کہ وہ خود کو مارنے پر تل گیا تھا۔ پیار میں دھوکہ۔ انسپکٹر احمد نے اپنی زندگی میں ایسا عمل پہلی بار دیکھا تھا۔ انسپکٹر احمد نے جب ناصر کے وکیل سے ملاقات کی تو وکیل نے بتایا تھا کہ ناصر نے اپنی ساری جائیداد ٹرسٹ کے نام کر دی تھی۔ وہ اس بات پر کافی حیران ہوا تھا۔ وہ یہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس کے پیچھے یہ کہانی نکلے گی۔ انسپکٹر احمد کو ناصر کے بنگلے سے ملنے والے ملبے سے زاہد کی گھڑی بھی ملی تھی، جس پر DZ لکھا ہوا تھا۔
उसी घड़ी की बुनियाद पर इंस्पेक्टर अहमद डिटेक्टिव जाहिद तक पहुंचा था और इंस्पेक्टर को इस खूनी वाकये का पता चला था जो कि काफ़ी मशहूर हो गया था। लेकिन इंस्पेक्टर अहमद यह फैसला नहीं कर पा रहा था कि नासिर ने गलत किया था या सही। दोस्तों, कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। शुक्रिया।